मसीह यीशु में अजीज मोमिनीन, मैं हूँ बाबू इमैनुअल शाद और पेश कर रहा हूँ बाइबल मुकद्दस में से गदी बोल उठी। बाइबल मुकद्दस में अदद की किताब उसके 22वें बाब में लिखा है कि जब बनी इसराइल ने मोआब के दरमियान डेरा लगाया तो मोआब का बादशाह और उसके लोग डर गए, क्योंकि वो जानते थे कि उन्होंने पहले अमूरियों को तलवार से हलाक किया और अब ये हमें भी मार डालेंगे। तब बादशाह ने फतूर में बलआम के पास कासत भेजे ताकि उसे बुलाकर कहे कि देखो, ये लोग मिस्र से निकलकर तमाम रुए ज़मीन पर फैल गए और अब वो मेरे मुकाबल ठहरे हैं। सो आकर मेरे लिए इन पर लानत कर, क्योंकि ये मुझसे ज़्यादा जोरावर हैं, ताकि मैं इनको मार कर इस मुल्क से पीछे हटा सकूं। क्योंकि मैं जानता हूं कि जिसको तू लानत करता है वो मलाऊन ठहरता है, और जिसको तू बरकत देता है वो मुबारक ठहरता है। तब मोआब के बुजुर्गों ने बलआम के पास पहुंचकर बलाक बादशाह की ये बातें बताईं। तो खुदा के बंदे बलआम ने कहा, तुम आज की रात यहाँ ठहरो, और जैसा खुदावन मुझे फरमाएगा मैं तुम्हें वैसा ही बताऊंगा। तब खुदा बलआम से हम कलाम हुआ और खुदा ने उसे फरमाया कि मोआब के बादशाह ने अपने बुजुर्गों को तब मोआब के बुजुर्गों ने बलआम के पास पहुंचकर बलाक बादशाह की ये बातें बताईं। तो खुदा के बंदे बलआम ने कहा, तुम आज की रात यहाँ ठहरो, और जैसा खुदावन मुझे फरमाएगा मैं तुम्हें बताऊंगा। तब खुदा बलआम के पास आया तो उसने खुदावन को बताया कि मोआब के बादशाह ने अपने बुजुर्गों को मेरे पास भेजा है ताकि मैं उसके पास जाऊं और बनी इसराइल पर लानत करूं, ताकि मैं उनके साथ जंग कर सकूं। तब खुदा ने कहा, तू इनके साथ मत जाना और ना ही बनी इसराइल पर लानत करना, क्योंकि वो मुबारक हैं। तब बलआम ने सुबह को उठकर इन बुजुर्गों को बताया कि तुम वापस चले जाओ, क्योंकि मुझे तुम्हारे साथ जाने की इजाज़त नहीं मिली। जब बलाक को बताया गया कि बलआम ने आने के लिए इनकार कर दिया है, तो उसने दोबारा ज़्यादा तादाद में मुअज़्ज़ज़ बुजुर्गों को बलआम के पास भेजा, और उन्होंने बलआम से कहा कि बादशाह तेरा रुतबा बढ़ा देगा और जो कुछ तू कहेगा वही करेगा। तू आ और इन लोगों पर यानी बनी इसराइल कौम पर लानत कर। तो बलआम ने उन्हें कहा कि अगर बादशाह अपना घर सोने और चांदी से भर कर भी मुझे दे तो मैं खुदा के फरमान के मुताबिक नहीं चलूँगा। तुम आज की रात यहाँ ठहरो ताकि खुदावन से दरियाफ्त करूँ कि खुदावन मुझे क्या फरमाता है।
خدا رات کو بلعام کے پاس آیا اور کہا تو ان کے ساتھ جا، مگر جو کچھ میں بتاؤں وہی کہنا۔ تب بلعام صبح کو اٹھا اور اپنی گدی پر سوار ہو کر مواب کے بزرگوں کے ساتھ چلا۔ تو خداوند کا غضب ان پر بھڑکا اور خداوند کا فرشتہ ان کے مقابل آ کھڑا ہوا، اور گدی نے خداوند کے فرشتے کو دیکھا جس کے ہاتھ میں ننگی تلوار تھی۔ تو وہ اس راہ سے مڑی اور میدان کو چلی، تو بلعام نے اسے راہ پر لانے کے لیے مارا۔ تب خداوند کا فرشتہ انگورستان کے درمیان ایک الگ جگہ جا کھڑا ہوا، اور وہاں دونوں طرف دیوار تھی۔ پھر گدی نے خداوند کے فرشتے کو دیکھا تو وہ دیوار سے جا لگی، اور بلعام کے پاؤں کو دیوار سے چوٹ لگی، تو اس نے پھر گدی کو مارا۔ تب خداوند کا فرشتہ آگے چلا اور ایک تنگ جگہ جہاں دائیں یا بائیں مڑنے کے لیے جگہ نہیں تھی جا کھڑا ہوا، اور گدی نے خداوند کے فرشتے کو دیکھا تو وہ بلعام کے نیچے بیٹھ گئے۔ تب خداوند نے گدی کا منہ کھولا اور اس نے بلعام سے کہا، میں نے تیرا کیا بگاڑا ہے؟ تو نے مجھے 3 دفعہ مارا ہے۔ تو بلعام نے کہا، کیونکہ تو نے میرے ساتھ مسخری کی ہے، اور اگر میرے ہاتھ میں تلوار ہوتی تو میں تجھے قتل کر دیتا۔ تب گدی نے بلعام سے کہا، کیا میں تیری گدی نہیں ہوں جس پر تو ہمیشہ اور آج کے دن تک سواری کر رہا ہے؟ کیا میں نے تیرے ساتھ کبھی ایسا کیا ہے؟ اس نے کہا، نہیں۔ تب خداوند نے بلعام کی آنکھیں کھولی تو اس نے دیکھا کہ خداوند کا فرشتہ تلوار لیے راستے میں کھڑا ہے۔ تو وہ اپنے منہ کے بل گرا اور زمین تک اپنا سر جھکایا، اور خدا اور فرشتے نے اسے کہا کہ تو نے گدی کو کیوں مارا ہے؟ میں تجھے روکنے کے لیے نکلا ہوں، کیونکہ تیری راہ میرے نزدیک ہلاکت کی راہ ہے، اور تیری گدی نے مجھے دیکھا اور 3 دفعہ میرے سامنے سے مڑی، اور اگر وہ میرے سامنے سے نہ مڑتی تو میں تجھے ہلاک کر دیتا اور اسے چھوڑ دیتا۔ تب بلعام نے فرشتے سے کہا، میں نے خطا کی ہے، کیونکہ میں نے نہ جانا کہ تو راہ میں میرے مقابل پر کھڑا ہے۔ اگر تیری نظر میں یہ برا ہے تو میں واپس لوٹ جاتا ہوں۔ خداوند کے فرشتے نے کہا، تو ان آدمیوں کے ساتھ جا، اور جو بات میں تجھے کہوں گا وہی کہنا۔ عدد کی کتاب کے 22ویں باب میں گدی نے انسانی زبان میں باتیں کر کے انسانی نسل کو حیران کر دیا، اور ظاہر کیا کہ خدا کے لیے سب کچھ ممکن ہے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے۔ جس طرح خدا کے بندے بلعام نے بڑے عہدوں، چاندی اور سونے کو ٹھکرا کر خدا کی فرما برداری میں رہنا پسند کیا، اور بنی اسرائیل قوم پر لعنت نہیں کی بلکہ لعنت کرنے سے انکار کر دیا، اسی طرح ہمیں بھی
خدا کے لوگوں پر کبھی لعنت نہیں کرنی چاہیے۔ مسیح یسوع میں عزیز مومنین، میں ہوں آپ کا خادم بابو ایمینویل شاد، اور آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں بائبل کے عجائبات۔ امید ہے آپ کو یہ سلسلہ پسند آئے گا۔ مہربانی کر کے اسے ضرور دیکھیں اور اسے سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ شکریہ۔